बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। CF की डिस्कवरी में खुश आमदीद। सामीन, आज हम आपसे बात करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर। इंसान अशरफुल मखलूक़ात के दर्जे पर अपनी जहानत की मुमताज़ खूबी की बिना पर फाइज है। अपने इर्द गिर्द कुदरती वसाइल और तवानाई को अपने इस्तेमाल में लाने और माहौल और अपने मुवाफ़िक बनाने की सलाहियत ने हमें बकिया जानदारों से अफजल बनाया। खालिक कायनात ने दुनिया हमारे लिए मुसख्खर कर दी। कुरान के मफ़हूम पर नज़र कीजिए। हमने ज़मीन को इंसान के लिए बिछौना बनाया, आसमान को तारों से मुज़य्यन किया, समुंदर की लहरें कश्तियों को लेकर चलीं और बादल को हवाएं लेकर चलीं कि जहाँ चाहे बारिश बरसाएं, ज़मीन से मेवे और फल उगाए, चारा मवेशी फैला दिए कि दिन से खुराक और सवारी हासिल कर सके। इंसान को इल्म देकर भेजा गया कि खलीफा है अल्लाह का, खालिक को पहचानने का ज़रिया है, गौर व फिक्र करके माबूद को पहचान सकें। इंसान अपने इल्म को अपने इर्द गिर्द आसानी, आसाइश और सहूलत पैदा करने की खातिर इस्तेमाल में लाते हैं। तरक्की के मराहिल में हमने ये ना सिर्फ जानदार ताबे किए बल्कि मशीनों को भी मददगार बनाया। हमारे हिस्से की मेहनत हमारे ये मददगार करते हैं और हम इस फिक्र में रहते हैं कि बस हुक्म दें और काम हो जाए। अपने इर्द गिर्द बेशुमार आसाइशें पैदा करके हम आका बन गए। अपनी मशीनों को मसनूई ज़हानत देकर इस काबिल कर दिया कि ख़ुद से फ़ैसला करके हमारे मनपसंद नताइज फौरी हाज़िर कर सके और अक्ल की मुंतकली के दौरान अपनी कमज़ोरियाँ भी हवाले कर दीं। घर का बेदी लंका ढाए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आपके वो तमाम गैजेट्स आते हैं जिनको आपने फ़ैसला साजी, याददाश्त और सोचने की सलाहियत से लेस किया। दूसरे लफ्ज़ों में आपने अपना डुप्लीकेट या हमजाद इंसान साए की तरह अपने साथ साथ रखा है। तन आसानी के साथ आप चाहते हैं कि सोचने समझने का काम भी ये करें, तो ये आपको सोचने से पहले आपकी गुज़िश्ता तरजीहात को मद्देनज़र रखते हुए खुद से सिलेक्ट और सजेस्ट करते हैं। आप खुद को इनके हवाले करके आंखें बंद करके यकीन करते हैं क्योंकि ये आप ही के बनाए हुए, आप ही के प्रोग्राम किए हुए हैं। किसी भी सवाल का फौरी जवाब चाहिए, गूगल से पूछ लें। कोई मशवरा दरकार है, रास्ता खो गए हैं, आपको क्या खाना चाहिए, और इन बातों का जवाब शायद आपको मिली सेकंड में मिलेगा। आपके ये खिदमत गुजार आपको आपसे भी बेहतर जानते हैं, इतना बेहतर कि बसा औकात असल इंसान और इसके AI शनाख्त को अलग करना मुश्किल हो जाता है। आपको नींद नहीं आ रही तो आपके ये इंटेलिजेंट खिदमत गुजार इस काबिल हैं कि आपके असाब को काबू करके आपको बेगानगी की दुनिया में ले जाएं। स्लीप एप्लीकेशन इस्तेमाल करने वाले इस कैफियत से गुज़रते हैं जहां आपका जिस्म कुली तौर पर आपकी डिवाइस के ट्रांस में चला जाता है। ये आपकी हर हरकत और आदत को अपनी याददाश्त में महफूज करते जाते हैं ताकि बवक्त ज़रूरत बेहतर से बेहतर फ़ैसला कर सकें। पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली। इजादात हुई तो बिलाशुबा इंसानियत की खिदमत के लिए हुई हैं, लेकिन इस हद तक इंसान की सोच तक रसाई और कंट्रोल अब एक नशे बन चुका है। आप इस नशे के आदी और माहिरीन इसके व्यापारी बन चुके हैं, जिनके पास आपका डाटा एक ताकत है जिसकी बुनियाद पर किसी को भी महज एक रोबोट की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। आपकी लोकेशन, आपकी सोच, आपके रुझान किस तरफ हैं, सब आपकी डिवाइस में महफूज है और इस्तेमाल करने वालों के लिए आप एक अदद हैं। आपकी इनफरादियत, आपकी शख्सियत, आपकी सोच महज एक डिवाइस आपकी पहचान है। आपकी डिवाइस आपको आपसे भी बेहतर जानती है, इतना बेहतर कि बसा औकात असल से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शनाख्त को अलग करना मुश्किल हो जाता है।
بہت سی اپلیکیشن آپ سے ثبوت مانگتی ہیں کہ پروو دیٹ یو آر ناٹ اے روبوٹ۔ آپ کی حقیقت گمان میں مدغم ہو رہی ہے۔ آپ کا ذہن خود اس سے فیصلہ کرنے کی صلاحیت کھو رہا ہے، اپنی پہچان مٹ رہی ہے۔ ہماری کائنات کی ایک ضد ہے، یعنی میٹاورس، جو اس یونیورس کی خیالی عکس ہے۔ ایک تھیوری ہے کہ وہ عکس اصل میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے۔ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں حقیقت اور گمان مکس ہو گئے ہیں۔ یہاں کچھ بھی ناممکن نہیں، آپ جو اور جیسا سوچیں آپ کو وہی کچھ نظر آتا ہے۔ یہ ورچوئل ریئلٹی کی دنیا ہے۔ آسمان کی تاریکی سے زمین پر لینڈ ہونے والا جہاز رن وے پر موجود راستے کی نشاندہی کرتی روشنیوں پر انحصار کرتا ہے اور اسی کا تعاقب کرتا منزل پر اترتا ہے۔ آپ اپنا ذہن مفلوج کر کے اس اندھے جہاز کی طرح راستے کی نشاندہی کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر انحصار کیے ہوئے ہیں۔ اس وقت آپ کا ریموٹ ان کے ہاتھ ہے، جہاں چاہیں آپ کا رخ موڑ دیں، جو چھپانا چاہیں چھپا لیں، جو دکھانا چاہیں صرف وہی دکھا دیں۔ آپ کی حقیقت وہیں تک محدود ہو جائے گی۔ 2 گھنٹے مسلسل سکرین یا ڈیوائس میں مصروف رہنے والے بچے کو ایک دم آپ متوجہ کریں، غور کریں، اس کے قدموں پر اس کے دماغ کو ڈیوائس کے اثر سے نکل کر جسم کو قابو کرنے میں کچھ وقت لگے گا۔ بیلنس اور کنٹرول کی کیفیت میں آنے اور یکسوئی دھیان اور رد عمل واپس لانے میں وقت لگتا ہے۔ یہ قلیل دورانیہ وہ مومنٹ ہے جب آپ میٹاورس کے دہانے پر ہوتے ہیں۔ اس وقت آپ کو جو رن وے دکھا دیا جائے گا وہی حقیقت لگے گا۔ اس خاص مومنٹ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس آپ کی اصل شخصیت پر حاوی ہوتا ہے۔ آپ کی ہیومن پہچان زیر اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس غالب ہے۔ ان کی آنکھیں ہیں مگر دیکھتے نہیں، کان ہیں مگر سنتے نہیں، گویا چوپایوں سے بھی بدتر ہیں۔ انما الحیات الدنیا لعب و لہو، بے شک دنیا کی زندگی محض دھوکہ ہے۔ اس وقت آپ کی واحد طاقت آپ کا ایمان ہے، یعنی یقین کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ سچ ہے یا دھوکہ۔ یہ فرق، یہ صلاحیت آپ کو آپ کے عکس سے متضاد اور جدا رکھے گی۔ فتنہ دجال کی ایک نشانی ہے کہ آپ کو مرے ہوئے زندہ کر کے ہنستے بولتے دکھائے جائیں گے۔ کمزور گمان کے لوگ بالکل فرق نہیں کر پائیں گے اور اس کے دھوکے میں آ جائیں گے، جبکہ صرف ایمان رکھنے والے بچ جائیں گے۔ آج ورچوئل ریئلٹی کی مدد سے 5000 سال پہلے ہڈی ہوئے فرعون آپ کو ہنستے بولتے دکھا دیے گئے ہیں۔ ان کا اصل نین نقشہ ان کے باقیات سے بنا دیا گیا ہے۔ آپ کے آباء و اجداد کو ورچوئل ریئلٹی کے ذریعے آپ کی مرضی اور سوچ پڑھ کر حاضر کرنا کیا مشکل ہے۔ آج دنیا کا طاقتور ترین ملک جو ہے جس کے پاس سب سے زیادہ ڈیٹا ہے، آپ کو مفت میں ہر سہولت تک رسائی دے کر بدلے میں محض آپ کی سوچ تک رسائی مانگی جاتی ہے۔ ایک بے ضرر سودا سمجھ کر آپ خود ایگری کرتے ہیں اور پھر آپ کو وہی خلا نمبر مشین کی حیثیت سے اپنے آقاؤں کو دکھائے پر یقین کریں گے۔ جیسا وہ چاہیں گے آپ ویسا طرز عمل اختیار کر لیں گے، ان کے سپاہی بن جائیں گے، یعنی جس کے پاس جتنا ڈیٹا اتنے لوگ تک رسائی، اپنا نقطۂ نظر منوانے کی اتنی پہنچ، سوچ بدلنے کی اتنی صلاحیت، اتنی رسائی۔ آپ بہت سی مثالیں دیکھ چکے ہیں، کون انکار کر سکتا ہے؟ بلو ویل آپ کے بچوں کے ذہن پر اس حد تک قابض ہوئی کہ زندگی چھین لی۔ جہاں جہاں 5G ٹیکنالوجی آ چکی وہاں اتنی تباہی آئی۔ کرونا وبا بن کر پھیلی تو ترقی یافتہ ممالک سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ 5G بوسٹر ہٹا دیے گئے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے موجد خود کو اور اپنے بچوں کو ان سہولیات سے دور رکھتے ہیں۔ سادگی نہیں، یہ ان کی آگاہی ہے، حقیقت کا ادراک ہے۔
آپ کی پہچان قائم رکھنے کا واحد ذریعہ ایمان ہے، غالب گمان ہے، یقین ہے۔ ہم حقیقت اور گمان کے اس پل صراط پر گامزن ہیں جہاں ذرا یقین ڈگمگایا اور آپ اپنی ہستی، اپنی پہچان کھو دیں گے، گم ہو جائیں گے۔ اپنی پہچان آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اپنے کنٹرول میں رکھیں، اپنی ترجیحات خود چنیں، خود فیصلہ کریں۔ دماغ کو استعمال کرنا اس کی کارکردگی کو بڑھاتا ہے اور ڈیوائس پر انحصار آپ کی طاقت کو زنگ آلود کر دیتا ہے۔ ثبوت کے لیے بینا 48 کا وہ مشہور جملہ سنیں جہاں اس نے ارادہ ظاہر کیا کہ وہ دنیا تباہ کر دے گی اور انسانوں کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے گی۔ ایسا وہ نیوکلیئر ٹیکنالوجی پر کنٹرول کر کے کرے گی۔ صوفیہ نامی روبوٹ بھی دعویٰ کر چکی ہے۔ 2 آرٹیفیشل انٹیلیجنٹ چیٹ بوٹس کی بحث بھی اس نقطے پر متفق تھی کہ دنیا انسان کے بغیر بہتر جگہ ہوگی۔ CIA کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کنٹرولڈ کار کے ذریعے مائیکل کو مروانے کے سوال پہ الیکسا کا سلیپ موڈ پر چلے جانا، ان سب باتوں کو محض اتفاق بھی مان لیں تو یقین کریں یہ وہ دنیا ہے جہاں گمان کو حقیقت بنتے دیر نہیں لگتی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔